नावल अभी जुगनू नहीं रूठे। राइटर सैरिश सोनिया। तेरे लहजे में बात करनी है, आज मुमकिन है एहतराम ना हो। हमें उम्मे ईमान बिल्कुल अच्छी नहीं लगती प्रीशे। अजीब लड़की है ना, किसी के साथ घुलती मिलती है, ना कहीं आती जाती है, ना दूसरी लड़कियों की तरह हंसती बोलती है, ना सजती संवरती है। अजीब फीकी सी तबीयत है उसकी, हमारे मेहराब के साथ बिल्कुल भी नहीं जचती। सफूरा बेगम अपनी बहन परीशे को उम्मे ईमान की खामियां गंवा रही थी। साथ ही दूसरी चेयर पे बैठे डॉक्टर आदल भी अपनी बड़ी बहन के हमनवा लगते थे। इनकी और अपनी फैमिली के सारे फैसले सफूरा बेगम और डॉक्टर आदल ही करते थे। परीशे भी उनकी हाँ में हाँ मिला रही थी। लेकिन उनके साथ बैठे उनके शोहर मोहम्मद नासर ने बेबसी से इन सब की तरफ देखा। वो अपनी भतीजी की बुराइयां नहीं सुन सकते थे और इन सब को कुछ कह भी नहीं सकते थे, क्योंकि उनकी पहली शादी की बुरी तरह नाकामी के बाद दूसरी शादी प्रीशे बेगम के साथ हुई थी। प्रीशे बेगम के वालिदैन नासर के भी रिश्तेदार थे और इन्होंने शर्त ये रखी थी कि वो अपना घर उनके घर के साथ ही कर लें, जिसका मतलब साफ लफ्जों में गर्दमात था। मोहम्मद नासर, मोहम्मद कैस और मोहम्मद अली तीन भाई थे। मोहम्मद कैस और मोहम्मद अली ने भाई के चेहरे पे रजामंदी के रंग दे के दिल पे पत्थर रख के इन्हें इजाज़त दे दी कि जैसा इनके भाई को अच्छा लगे। जिसके बाद इन्होंने अपने ससुराल के साथ ही घर ले लिया और वहीं पे रहने लगे। उम्मे ईमान जब पैदा हुई थी तो प्रीशे बेगम को वो गोल मटोल सी नन्ही गुड़िया इतनी बाई कि अपने 5 साल के बेटे मेहराब के लिए बचपन में ही उसका हाथ मांग लिया और तब से ही उम्मे ईमान मेहराब के नाम पे बैठी थी। लेकिन अब इन लोगों को उम्मे ईमान में बहुत सी खामियां नजर आने लगी थी। मरवा की बेटी मायरा कितनी प्यारी है, वो मेहराब के साथ कितनी प्यारी लगेगी। सफूरा ने अपनी बहन मरवा की बेटी का नाम लिया। वो मरवा जिससे इन सब बहन भाइयों का हमेशा इख्तलाफ ही रहा कि वो अपने फैसले खुद लेती थी और अपने बहन भाइयों को इसमें शामिल नहीं करती थी। मिराल और मुनीब की कल मंगनी है और बेहतर ये है कि तुम कोई फैसला कर लो, फिर मेहराब और मायरा की बात भी पक्की कर देंगे। क्यों भाई साहब, मैं सही कह रही हूँ ना? वो शायद सारे फैसले कर चुके थे, लेकिन मैं अपने भाई को क्या जवाब दूंगा? इन्होंने बेबसी से प्रीशे बेगम को देखा। आप कह दीजिएगा कि मेहराब राजी नहीं था। कुरैशी हाउस में इस वक्त तो खुशियां रक्स कर रही थी। हर तरफ खुशियों का समा था। आज 4 नहीं बल्कि 5 जिंदगियों का फैसला होना था। मेहराल और मुनीब की निस्बत बचपन से तय थी। मेहराब और उसके ननियाल वालों को सीधी सादी सी उम्मे ईमान कुछ खास पसंद नहीं थी। उम्मे ईमान की अपनी दुनिया थी। मुनीब और मेहराब की पाक आर्मी में जॉब थी। मिराल और मुनीब के निकाह के बाद जब सब लोग अपने अपने घर चले गए तो रात के 12 बजे किसी को बताए बगैर उनके ननियाल वालों ने मायरा और मेहराब का निकाह भी कर दिया। ये एक किस्म की क्रॉस मैरिज थी, मरवा बेगम को अपने ताबिया करने के लिए। इस सब में नुकसान सिर्फ उम्मे ईमान के हिस्से में आया था। दूसरे दिन सुबह ही सुबह ये खबर जंगल में आग की तरह फैली थी। मोहम्मद कैस और मोहम्मद अली तक भी ये बात पहुंच गई, जिसके बाद वो दोनों फैमिलीज में सख्त किस्म का बाइकाट हो गया। टूटी है मेरी नींद मगर तुमको इससे क्या? उम्मे ईमान बहुत रोई, हर एक की जुबान पे अपनी बात सुनकर। ऐसी बात नहीं थी कि वो मेहराब को पसंद करती थी या कुछ भी। बचपन से उसके नाम से मंसूब थी, तो लोग रिश्ता टूटने और रात ही रात में अचानक होने वाले मेहराब के निकाह के बारे में सवालात कर रहे थे और जवाबात भी खुद ही दे रहे थे। बहरहाल जो अल्लाह की मर्जी, मैं उसी की रजा में राजी, ये कहकर उसने खुद को तसल्ली दी और नॉर्मल हो गई। वक्त का काम है गुजरना और वो गुजर ही रहा था। उम्मे ईमान का अच्छी जगह से प्रपोजल आया था। लड़का इंजीनियर था और अच्छी फैमिली से ताल्लुक था उसका। मोहम्मद कैस ने छानबीन के बाद इन लोगों को हाँ कर दी और शादी की डेट भी दे दी। उम्मे ईमान की शादी भी हो रही है सफूरापा। आप भी मरवा से बात करें ना,
ہم بھی اب رخصتی کر لیں بچوں کی، پریشے بیگم اپنی بڑی بہن سفورہ بیگم سے کہتے ہوئے کچھ پریشان سی لگ رہی تھی۔ تمہیں کیا ام ایمان کی شادی سے؟ ہونے دو نا، اچھا ہو جائے۔ مجھے اس کی شادی سے کیا ہونا بلاپا؟ تو پھر اصل بات بتاؤ نا، اتنی پریشان کیوں لگ رہی ہو؟ منیب محلے کی کئی لڑکیوں سے دوستیاں نبھا رہا ہے آج کل، وہ باقاعدہ ایک دوسرے کے گھر بھی آتے جاتے ہیں۔ مروہ اسے کچھ نہیں کہتی، اور جب سے نکاح ہوا ہے اس نے میراج سے ایک بار بھی بات نہیں کی اس کی۔ مروہ کا غرور بھی کسی طور پر کم نہیں ہوا۔ میں نے تو صرف آپ کے کہنے پہ محراب کا رشتہ وہاں کیا، ورنہ تو صرف میرال ہی کافی تھی۔ مروہ کو اپنا بنانے کے لیے تو ہم نے اس کی بیٹی کا نکاح محراب سے کیا، سفورہ بیگم پرسوچ انداز میں بولی۔ ورنہ اس نے کبھی ہم سب کو اپنا کچھ سمجھا ہے؟ ہمیشہ اس کے منہ سے یہی بات سنی کہ میری بیٹی غیروں میں جائے گی۔ آپا نے محراب کو بچپن میں اپنے سسرال میں منسوب کر دیا۔ چلو تم پریشان مت ہو، میں بات کرتی ہوں ان سے، سفورہ بیگم نے بہن کو تسلی دی۔ سفورہ بیگم نے والدین کے انتقال کے بعد خود شادی نہیں کی اور ماں کی جگہ سنبھال لی تھی۔ تمام بہن بھائی ان کا احترام کرتے سوائے مروہ بیگم کے۔ شام کو ڈاکٹر عادل اور سفورہ نے مروہ بیگم کو اپنی طرف بلوایا اور ادھر پریشے بیگم بھی آ گئی۔ مروہ، ہم چاہتے ہیں بچوں کی رخصتی کر دیں، ماشاءاللہ کافی عمر ہو گئی ہے ان کی۔ ارے اتنی بھی کیا جلدی ہے رخصتی کی، ابھی تو نکاح کیے ہیں۔ مروہ بیگم نے مسکراتے ہوئے ان کی بات ٹالنے کی کوشش کی تو وہ سب ایک دوسرے کو دیکھ کے رہ گئے۔ یہی عمر صحیح ہے نا؟ اچھا، اگر آپ لوگ محراب اور ماہرہ کی رخصتی کرنا چاہتے ہیں تو بے شک کر لے، لیکن منیب ابھی رخصتی نہیں چاہتا۔ مروہ کی بات پہ سب بیچ تاب کھا کے رہ گئے، لیکن سفورہ بیگم نے اپنی بات کہہ ہی دی۔ کیوں جی؟ پہلے تو میرال اور منیب کی رخصتی بنتی ہے نا، وہ بچپن سے منسوب ہے منیب کے ساتھ، اور محراب اور ماہرہ کا تو نکاح ابھی رشتہ جڑا ہے۔ بچپن سے تو ام ایمان بھی منسوب تھی محراب کے ساتھ۔ مروہ بیگم تمسخرانہ انداز میں ہنسی۔ مروہ کی بات پہ سب کو سام سونگ گیا تھا جیسے۔ آپ لوگ بچپن کی مانگ کو چھوڑ سکتے ہیں تو اس کل کے جڑے رشتے کا کیا پاس رکھیں گے؟ اس لیے کہا ہے اگر آپ چاہیں تو میری بیٹی کو رخصت کر کے لے جائیں۔ اور رہی بات میرال کی، تو جب منیب کہے گا ان کی رخصتی تب ہی ہوگی۔ میں اپنے بیٹے کی مرضی کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں لے سکتی، ورنہ نتیجہ جیسا بھی آ سکتا ہے جیسا محراب نے نکالا۔ چلتی ہوں، سوچ کے بتائیے گا۔ سب کے کان سائیں سائیں کر رہے تھے۔ یہ کیا کہہ کے گئی ہے مروہ؟ کوئی اتنا کٹھور بھی ہو سکتا ہے بھلا؟ ایک لمحے کے لیے بھی نہیں ام ایمان کا خیال نہیں آیا تھا مروہ کے بارے میں ایسا سوچتے ہوئے کہ وہ بھی کسی کی بیٹی تھی جس کے جذبات کے ساتھ وہ کھیل چکے تھے، اور بچپن کا رشتہ توڑتے ہوئے اسے بغیر کسی وجہ کے ٹھکرا دیا گیا۔ اپنے کردار پر ڈال کر پردہ، ہر شخص کہہ رہا زمانہ خراب ہے۔ میں نے سانپوں کو دکھائے مجھے ڈستے ہوئے لوگ۔ ام ایمان کی آج رخصتی تھی۔ میرال دل ہی دل میں بہت افسردہ سی تھی۔ وہ جانا چاہتی تھی ام ایمان کی شادی پہ، مگر ان سب کے رد عمل کا سوچ کے دل محسوس کے رہ گئی۔ دل پہ کافی بوجھ تھا۔ اس کا دل کر رہا تھا کوئی ایسا دوست ہو جس سے وہ ڈیروں باتیں کرے۔ اس نے فون اٹھایا اور منیب کو کال کرنے لگی، لیکن دوسری طرف سے کال پک نہیں کی گئی۔ کئی کالز کے بعد آخر کار دوسری طرف سے اکتائی ہوئی منیب کی آواز برآمد ہوئی۔ سلام دعا کے بعد دونوں طرف خاموشی سی چھا گئی۔ چپ رہنے کے لیے کال کی ہے مدام؟ تو سن لو، میرے پاس اتنا فالتو ٹائم نہیں ہے کہ کان سے فون لگائے بیٹھا رہوں۔ جو بھی کہنا ہے کہو، ورنہ فون بند کر دو۔ میرال اپنی اس قدر عزت افزائی پہ شاک کے عالم میں تھی۔ کیا میں ایسے آپ کو کال نہیں کر سکتی؟ اس کی بات پہ منیب نے اکتاہٹ آمیز انداز میں پرفیوم ڈریسنگ ٹیبل پہ پٹکا کہ دوسری طرف میرال نے کسی چیز کے پٹکنے کی آواز بخوبی سن لی۔ اس کی آنکھیں تیزی سے نم ہوئیں اور کال اینڈ کرتے وہ پھوٹ پھوٹ کے رو پڑی۔ منیب کا اس کے ساتھ ایسا ہی سرد رویہ ہوتا تھا ہمیشہ۔ وہ بے ساختہ اٹھی، چہرے پہ پانی کے چھینٹے مارے اور باہر چلی آئی۔
باہر کا ماحول بہت خوشگوار تھا۔ مائرہ آئی ہوئی تھی وہاں اور محراب کی شوخیاں عروج پہ تھی۔ میرال بھی وہیں پہ ٹک سی گئی اور اپنے بھائی اور بھابھی کی ہر بات توجہ سے سنی اور دیکھی۔ پھر وہ سیدھی صفورہ بیگم کے پاس گئی۔ خالہ، منیب مجھ سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا، اور محراب کو دیکھیں کیسے صدقے واری جا رہا ہے مائرہ کے۔ میرال کی شکایت پہ صفورہ بیگم کو آگ سی لگ گئی۔ اچھا، اس کو تو میں دیکھتی ہوں، چلو تم میرے ساتھ۔ یہیں سے مقابلے حسد جلن کی فضا قائم ہوئی۔ صفورہ بیگم سیدھی ڈرائنگ روم میں گئی تھی۔ مائرہ نے ادب سے اٹھ کے صفورہ بیگم کو سلام کیا، لیکن صفورہ بیگم کا موڈ بہت خراب ہو چکا تھا۔ منیب کو بھی ساتھ لے آتی، تم اکیلی کیوں آ گئی؟ صفورہ بیگم کی بات پہ مائرہ کا رنگ پھیکا سا پڑ گیا تھا۔ اور محراب، تم نہیں جانتے کیا ہمارے اصول کو؟ رخصتی سے پہلے کیوں ساتھ بیٹھے ہو تم دونوں؟ شرم کر لو، کچھ منیب سے ہی سیکھ لو، کیسے وہ فون تک پہ بات نہیں کرتا میرال سے۔ صفورہ بیگم نے دونوں پہ طنز کے تیر برسائے تھے۔ مائرہ سرخ چہرہ لیے وہاں سے نکلتی چلی گئی اور محراب سر کھجا کے رہ گیا۔ اگر وہ تمہیں خوش نہیں رکھیں گے تو میں مائرہ کو بھی کبھی خوش نہیں ہونے دوں گی، یہ وعدہ ہے میرا تم سے۔ محراب کو جتاتی نظروں سے دیکھتی صفورہ بیگم باہر چلی آئی تھی۔ مائرہ نے غصے سے سٹالر اتار کے پھینکا اور دم سے کاؤچ پہ گری تھی۔ مڑوا بیگم نے مائرہ کا لال ببو چہرہ حیرت سے دیکھا۔ کیا بات ہے، تم اتنے غصے میں کیوں ہو مائرہ؟ امی، مجھے ایسا لگتا ہے جیسے ہم ماموں اور خالہ کے کچھ بھی نہیں لگتے، صرف پری خالہ ہی ان کی بہن ہے اور میرال اور محراب ہی ان کے بانجے۔ کیوں، اس نے کچھ کہا ہے تمہیں؟ مڑوا بیگم تیکھے لہجے میں بولی۔ ان کے ماتھے پہ کئی بل پڑے تھے۔ کہتی ہے منیب میرال سے بات نہیں کرتا، تو تم دونوں ساتھ میں کیوں بیٹھے ہو؟ ہمارے لیے نئے اصول بنا لیے انہوں نے۔ میرال ہی بلا کے لائی تھی انہیں ادھر سے، اس سے میری خوشی برداشت نہیں ہوئی۔ ہم لوگ ان کے غلام جو نہیں، اس لیے ہم انہیں کہاں اچھے لگیں گے۔ میں کرتی ہوں صبح بات، ان کی جرت کیسے ہوئی تمہیں کچھ بھی کہنے کی؟ اور رہی بات میرال کی، تو ایک بار اسے یہاں آنے دو، پھر دیکھنا کیسے سیدھے ہوتے ہیں یہ سب۔ میرال دکھتی رگ ہے ان سب کی، اگر تمہیں کچھ کہیں گے تو میرال کو بھی میں کبھی بسنے نہیں دوں گی۔ دونوں طرف ہی سازشیں جاری تھی، لیکن تقدیر کا فیصلہ کوئی بھی نہیں جانتا تھا۔ ہم نے دیکھے ہیں وہ تماشے کہ ہمیں اب کسی بات پہ حیرت نہیں ہوتی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری بیٹی کو اپنے سنہری اصول سمجھانے کی؟ برائے مہربانی اپنے اصول اپنے پاس رکھو، اور ان کو کم سے کم ہم پہ لاگو کرنے کی کوشش بھی مت کرنا۔ میں پری نہیں ہوں جو تمہاری ہاں میں ہاں ملاتی جاؤں گی۔ میں مڑوا ہوں، اپنے فیصلے خود کرتی ہوں اور کسی کو ان میں اہمیت نہیں دیتی۔ صفورہ بیگم مڑوا کی باتوں سے آگ کی لپیٹوں کی زد میں تھی جیسے۔ زبان سنبھال کے بات کرو مڑوا، صفورہ آپا کے خلاف میں ایک بھی لفظ برداشت نہیں کروں گا۔ ڈاکٹر عادل کی دارنما آواز نے بھی مڑوا پہ کوئی اثر نہیں ڈالا تھا۔ سمجھا دے ان کو آئندہ ہماری باتوں میں ٹانگیں نہ اڑائیں۔ اتنے بڑے تماشے کے بعد دونوں فیملیز کا ایک دوسرے کی طرف آنا جانا بند ہو گیا۔ محراب اور مائرہ فون پہ چھپ چھپ کے باتیں کرتے، لیکن منیب نے محرال کو کبھی اہمیت نہ دی تھی۔ وقت تیزی سے گزرتا گیا، بیچ میں کبھی کبھی صلح بھی ہو جاتی، لیکن پھر کچھ دنوں بعد ہی وہی حال ہوتا تھا۔ ان کے نکاح کو 10 سال گزر چکے تھے جب ان کے خاندان کے سب بڑوں کو فیصلے کے لیے بلایا گیا۔ خاندان والوں کے زور دینے پہ مڑوا بیگم رخصتی کرنے کے لیے راضی ہو ہی گئی تھی آخر، لیکن منیب خوش نہیں تھا۔ اسے کبھی بھی میرال میں کوئی انٹرسٹ نہیں رہا تھا۔ فیصلے کے مطابق پہلے میرال اور محراب کی رخصتی طے پائی تھی، اس کے بعد منیب اور میرال کی۔ دونوں طرف تیاریاں عروج پہ تھیں، لیکن مڑوا بیگم کا لہجہ اور انداز بہت سرد سا تھا سب کے ساتھ۔ محراب اور مائرہ کی رخصتی کے بعد میرال بھی منیب کے ساتھ رخصت ہو کے اپنے سسرال آئی۔ وہاں مائرہ کا پرجوش استقبال کیا گیا۔ ادھر میرال کے استقبال کے لیے کوئی بھی موجود نہیں تھا۔
इसे कब का रूम में बिठा के सब कहीं गायब हो गए थे जैसे। अम्मी, मैं नहीं जाना चाहता इस कमरे में, प्लीज मुझे दूसरा रूम सेट करवा के दें। ठीक है, कोई जरूरत नहीं इतना सर पर चढ़ाने की। मैं करती हूँ रूम सेट, तुम तक तक चेंज कर लो। मेरा नाइट ड्रेस इस कमरे में है और मैं वहां एक लम्हे के लिए भी नहीं जाना चाहता। ठीक है, मैं वहां से ला देती हूँ तुम्हारी सारी चीजें। मरवा बेगम की गर्दन कुछ और भी ऊंची हुई थी। इनके अंग अंग में सरशारी की लहर दौड़ गई। दरवाजा खुलने की आवाज पे मिराल ने शर्म से सर और आंखें झुका ली। बेड के करीब ही कदमों की आवाज थम गई थी, लेकिन ये आवाज बारी कदमों की नहीं, नाजुक सी हील की टिक टिक की थी। मिराल ने मुकम्मल खामोशी पे आहिस्ता से सर उठाया और मरवा बेगम को इस तहज़ाया अंदाज में मुस्कुराते देख के इसे अजीब सा महसूस हुआ। मेरे बेटे को यहाँ नींद नहीं आएगी, तो इसीलिए वो दूसरे कमरे में सो रहा है। तुम चेंज कर लो और सो जाओ। कब तक ऐसे बैठी रहोगी? मैं इसकी कुछ चीज़ें यहाँ से लेने आई हूँ। वो जाते जाते फिर से पलटी। और अपनी जुबान बंद रखना। सुबह किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि मुनीब इधर नहीं आया, वरना इसका गुस्सा तो तुम जानती ही हो ना। मिराल पत्थर सी हो गई उनकी बातों पे। कोई इतना भी जालिम कैसे हो सकता है? ये उसकी खाला थी, जिन्हें माँ के बराबर रुतबा दिया गया लोगों की जुबान में। लेकिन खाला भी कभी माँ जैसी बन नहीं सकती, तो आज मड़वा इतनी सफाक ना होती। इनके जाने के बाद मिराल फूट फूट के रोई थी अपनी इस नाकदरी पे। बहुत प्यारी लग रही हो माशाल्लाह। मेहराब मायरा का हाथ थामे प्यार से बोला। वो तो मैं हूँ, इतनी प्यारी, ये कोई नई बात तो नहीं। मायरा खिलखिला के हंसी थी। मेहराब का बारी कहका भी इसमें शामिल था। आज नई बात है ना, तुम मेरी दुल्हन बन के प्यारी लग रही हो। चले फिर मुंह दिखाई दे पहले। मायरा ने अपना दूसरा हाथ भी मेहराब के आगे किया। मेहराब ने मुस्कुराते हुए खूबसूरत सा ब्रेसलेट उसकी नाजुक सी कलाई में पहना दिया। मुझसे वादा करे आप कभी भी किसी की बातों में नहीं आएंगे। मायरा का इशारा सफूरा बेगम और मिराल और परिशे बेगम की तरफ था। वादा? मेहराब ने मुस्कुराते हुए इसे यकीन दहानी कराई थी। एक ही दिन में शादी के बावजूद 2 दिनों के मुकद्दर अलग अलग स्याही से लिखे गए थे शायद। सच ही कहते हैं, सुहागन वही जो पिया मनवाए। बाहर रौनकें लगाए बैठे हैं, अंदर से कब्रिस्तान है हम। परिशे बेगम मेराल के चेहरे पे छाई उदासी देख के बहुत परेशान हुई थी। अपने घर मायरा को हंसता खिलखिलाता देख के वो मेराल को भी यहाँ ऐसे ही देखना चाहती थी। लेकिन मेराल के मुकद्दर में ये सब नहीं था शायद। सब ठीक तो है ना मेराल? तुम इतनी मुरझाई हुई सी क्यों हो? सफूरा बेगम के इस तफसार पे मिराल की आंखें भीग गई। कुछ नहीं खाला अम्मी, आप सबकी याद आ रही थी मुझे। अरे तुम कौन सा दूर हो हमसे, एक ही गली में आमने सामने घर है, फिर क्यों उदास हो? वहां मायरा को देखो, इसके तो दांत ही अंदर नहीं जा रहे, वो तो उदास नहीं है। बस खाला अम्मी, हर किसी की अपनी नेचर। सफूरा बेगम और परिशे एक दूसरे को देख के रह गई। कोई बात है जरूर। सफूरा बेगम मेराल को देखते हुए दिल ही दिल में बोली। अच्छा, मुंह दिखाई में क्या दिया मुनीब ने तुम्हें? सफूरा बेगम की अगली बात पे मिराल का दिल धक से रह गया। अब फरार मुमकिन नहीं था। शायद वो किस किस बात पर पर्दा डालती आखिर। मिराल बेसाख्ता चेहरा हाथों में छुपाए फूट फूट के रो पड़ी। मिराल के इस रद्द अमल पे सफूरा और परिशे बेगम हैरत से एक दूसरे को देखने लगी। परिशे बेगम तो दिल पे हाथ पड़ा था जैसे। क्या बात है मेरी गुड़िया, सच सच बताओ, हमें जो भी बात है, डरने की कोई जरूरत नहीं, हम देख लेंगे सबको। रोते रोते मिराल ने आखिरकार बता ही दिया सब कुछ। सफूरा बेगम और परिशे बेगम का गम गुस्से से बुरा हाल था। सफूरा बेगम उठी और गुस्से से दंदनाती हुई मरवा बेगम के सर पे पहुंच गई। सब खुशगपियों में मसरूफ थे। मुनीब भी वहीं मौजूद था। सफूरा बेगम को देख के सब खामोश हो गए। तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई मिराल के साथ ऐसा करने की? अगर ऐसा ही करना था तो पहले बता देते, हम मेहराब को भी ना जाने देते कमरे में।
सफूरा बेगम की बात पे मरवा बेगम के माथे पे कई बिल पड़े थे। ये इन दोनों मियाँ बीवी का आपस का मसला है। मैंने आपको पहले भी कहा था, हमारी बातों में दखल ना दिया करे, वरना क्या वरना परिशे बेगम भी पहुंच गई थी वहां। तुम अगर समझती हो कि मेरी बेटी को तुम रुलाओगे और तुम्हारी बेटी वहां खुश रहेगी, तो ये तुम्हारी खाम ख्याली है। मैं लेके जा रही हूँ अपनी बेटी को। अगर तुम खुद अपनी बेटी को वहां से ले आओगी तो हमारे दरवाजे खुले हैं, वरना वो खुद भी पहुंच जाएगी तुम्हारे घर। और जब मुनीब को लगे को वो मिराल को इज्जत से वो तमाम हकूक देगा जो एक बीवी का हक है, तो फिर हमसे बात कीजिएगा, वरना हमारी बेटी हम पे बोझ नहीं। वो लोग मिराल को लेके वहां से चले गए थे। मरवा बेगम को मायरा की फिक्र होने लगी थी। खाला, मेरा क्या कसूर है इस सब में? बाई की गलती की सजा हम दोनों को क्यों दे रही हैं? मायरा ने आंसू बहाते हुए सबकी तरफ देखा। कसूर तो मिराल का भी कोई नहीं था, इसको किस बात की सजा मिली फिर? परीशे बेगम मिराल का सर अपने कंधे पे टिकाए होले होले सहला रही थी। मेहराब खामोशी से सर झुकाए सबके दरमियान बैठा था। इसे भी मिराल के साथ खाला और मुनीब का रवैया बहुत तुहीन अमेज लगा था। आखिर कुछ भी था, मिराल उसकी बहन थी। तुम खामोश क्यों हो मेहराब? समझाओ ना खाला को। मायरा अब मेहराब से इल्तिजा कर रही थी। मेरे ख्याल में अम्मी ठीक कह रही हैं। ऐसे तुम्हारे भाई और खाला को एहसास नहीं होगा जब तक तुम वहां नहीं जाओगी। मेरी तरफ से इजाजत है, अब जा सकती हो तुम। मेहराब बगैर किसी की तरफ देखे बाहर निकलता चला गया। सुन लिया तुमने? सफूरा बेगम इस्तहजाया अंदाज में उसे देख के बोली। मायरा ने बेबसी से सबकी तरफ देखा। सब इसे तन्हा छोड़ के अपने अपने रूम में जा चुके थे। वो भी अपने रूम में आई और फोन उठा के मेहराब को कॉल्स करने लगी। लेकिन कई कॉल्स के बाद भी मेहराब ने कॉल पिक ना की तो वो कमरे में एक हसरत बड़ी निगाह डालती अपना सूटकेस धकेलती बाहर आ गई, जो उसने अभी खोला भी नहीं था। अभी कल रात ही तो वो रुखसत होके यहाँ आए थे और अब सुबह ही सुबह यहाँ से जाने का अंदिया मिल गया। क्या इतनी कम मुद्दत होती है खुशियों की, सिर्फ चंद लम्हे की? वो रोते हुए मुंह हाथ पे रखे अपनी सिसकियां दुबाती बाहर निकलती चली गई थी। निगाहें बदलती हैं तो दिल भी बदल जाते हैं। सदा रहता है कहाँ मोहब्बतों का मौसम। याद आता है रोज और शब कोई, हमसे बिछड़ा है बेसबब कोई। मायरा पिछले 2 दिन से अपने रूम में बंद थी। वो ना बाहर आती थी, ना किसी को अपने कमरे में आने दे रही थी। इसने 2 दिन से खाना भी नहीं खाया था। आज मरवा बेगम जबरदस्ती अंदर आ ही गई थी। मायरा, ये क्या बचपना है? खाने से क्या नाराजगी है? मायरा आंखों पे बाजू रखे बेहिस बनी सोई रही। उठो, खाना खा लो। क्या हालत बना रखी है तुमने अपनी? एक ही रात में वो तुम्हें इतना प्यारा हो गया कि तुम माँ और भाई से इस कदर मुतनफिर हो गई। मायरा तरफ के उठी और मलामती नजरों से मरवा बेगम की तरफ देखा। आप और भाई ने जो मेराल के साथ किया वो सब पलट के मुझ तक आया है। कम से कम आप तो मेरा सोचती उसके साथ ऐसा करते हुए। हमने क्या किया है उसके साथ जो सब इतना शोर मचा रहे हैं? मुनीब की तबीयत ठीक नहीं थी, वो नहीं गया रूम में। इसमें इतना वावेला करने की क्या जरूरत है? और ये मेराल कितनी बेशर्म लड़की है। हमारे दौर में लड़कियां शर्म से मर जाती, ऐसी बात किसी को ना बताती। लेकिन इसे देखो, पूरी दुनिया में बता दिया कि मुनीब कमरे में नहीं आया। मम्मा, बात कमरे में आने या ना आने की नहीं है, बात उसकी तजलील की है जो कि उसकी हुई है। एक मिनट दिल पे हाथ रख के बताए, अगर मेरे साथ ये सब मेहराब और खाला करते तो आप फिर भी ऐसा कहती? मरवा बेगम मायरा की बात पे चुप सी हो गई थी। वक्त कभी नहीं रुकता, अच्छा हो या बुरा गुजरता ही रहता है। उनकी शादी को 6 महीने गुजर चुके थे और दोनों तरफ खामोशी ही खामोशी थी। मायरा प्रेग्नेंट थी और दिन रात रोती ही रहती थी। मिराल की चुप ही ना टूटती थी। मुनीब और मेहराब जा पे जा चुके थे। अब उनके वापस आने पे ही कोई फैसला होना था। एक बार फिर खानदान के बुजुर्गों को फैसले के लिए बुलाया गया। मुनीब बहुत शर्मिंदा था सबके सामने और एक बार फिर माफी तलाफी हुई और यूं मायरा और मेराल अपने अपने ससुराल पहुंच गई।
اس بار منیب کا رویہ کچھ درست تھا اس کے ساتھ، اور مائرہ، اس کے تو پاؤں ہی زمین پہ نہیں ٹک رہے تھے۔ مروہ بیگم نے میرال کو ستانے کا ایک اور پلان بنایا اور کام کرنے والی ماسی کو چھٹی دے دی۔ اب سارے گھر کی ذمہ داری بطور بڑی بہو میرال کے کندھوں پہ آ چکی تھی۔ وہ میرال جس نے کبھی گلاس بھی ادھر سے ادھر نہیں رکھا تھا، اپنے گھر میں اور یہاں کاموں کے انبار دے کے چکرا کے رہ گئی تھی۔ خالہ امی، مجھے تو کسی کام کا طریقہ نہیں آتا، میں کیسے کروں گی سارے کام؟ میری بیٹیاں تمہاری ہیلپ کر دیں گی، اور کھانا تو ویسے بھی میں بناتی ہوں۔ میرال خاموش ہو گئی تھی۔ دوسرے دن وہ میکے گئی اور وہاں مائرہ کو کمرے میں آرام سے سوئے دے کے پریشے بیگم کو ساری بات بتا دی۔ پریشے بیگم نے بھی اگلے دن مائرہ کے ذمے وہ سارے کام لگا دیے جو کام مروہ نے میرال کے ذمے لگائے تھے۔ یوں ایک اور محاذ کھڑا ہو گیا تھا۔ مائرہ پریگننٹ تھی اور وہ یہ سارے کام نہیں کر سکتی تھی، لیکن پریشے بیگم نے سختی سے آرڈر دیا تھا کہ اگر وہ یہ سارے کام نہیں کر سکتی تو میرال بھی نہیں کرے گی وہاں۔ مروہ بیگم کو مسلسل مات ہو رہی تھی۔ اس نے میرال کو خوب کھڑی کھڑی سنائی اور کام والی ماسی کو بھی واپس کام پہ بلا لیا، لیکن ایک بار پھر منیب اور سب کا رویہ اس کے ساتھ خراب ہو چکا تھا۔ تیری نظروں کو فرصت نہ تھی، ورنہ مرض اتنا بھی لا علاج نہ تھا۔ ہم نے وہاں بھی محبتیں بانٹی جہاں محبتوں کا رواج نہ تھا۔ ان کی شادی کو 1 سال گزر چکا تھا۔ مائرہ اور مہاب کے ہاں چاند جیسی بیٹی پیدا ہوئی تھی، تو ایک بار پھر میرال سب کی نظروں میں آ گئی۔ مروہ بہن، میں تو کہتی ہوں تم بھی اپنی بہو کو کسی ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ، اللہ اس کی بھی گود ہری کر دے گا جلدی۔ پڑوس سے عورت آئی تھی اور مسلسل اسے میرال کی ٹینشن کھائی جا رہی تھی۔ رہنے دو بہن، میری بیٹی کو کوئی ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی تھی جو یہ جائے، ہونی ہوگی تو ایسے ہی ہو جائے گی اولاد، مروہ بیگم نخوت سے بولی۔ میرال کے ذہن میں اس عورت کی باتیں اٹک کے رہ گئی۔ وہ کمرے میں آئی۔ منیب کب سے فون پہ میسیجز میں مصروف تھا۔ اس کے چہرے پہ میسیج ٹائپ کرتے ہوئے ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ میرال کو اس کی مسکراہٹ دے کے تھوڑا حوصلہ ہوا اور دل مضبوط کرتے اس کے پاس بیٹھ کے کنارے پہ ٹک گئی۔ منیب، میں کہنا چاہ رہی تھی کہ آپ اور میں اگر کسی گائنیکولوجسٹ کے پاس چلے تو۔ منیب نے حیرانی اور ناگواری کے ملے جلے تاثرات سے میرال کو دیکھا۔ کیوں، ہمیں کیا ہوا ہے جو گائنیکولوجسٹ کے کلینک کا ایسے خواہ چکر لگائے؟ ہماری شادی کو 1 سال ہو گیا ہے، اس لیے۔ تم کہنا کیا چاہتی ہو، صاف صاف کہو۔ مجھے بھی اب بیبی چاہیے۔ میرال نے شرماتے ہوئے سر جھکا لیا، لیکن اگلے ہی پل منیب کے ذہن میں ڈوبے الفاظ سے وہ سہم کے رہ گئی۔ کان کھول کے سن لو یہ بات، آئندہ مجھے دوبارہ یہ مت کہنا۔ اگر تمہیں خود پہ کوئی شک ہے تو خود ہی چلی جاؤ، لیکن مجھے ساتھ چلنے کا مت کہنا۔ میرال نے بے یقینی سے منیب کو دیکھا اور منہ پہ ہاتھ رکھے اپنی سسکیاں روکتی واش روم میں بند ہو گئی۔ تم لوگ میرال کو کسی گائنیکولوجسٹ کے پاس کیوں نہیں لے جاتے؟ مروہ بیگم منیب اور میرال کے ساتھ مائرہ اور حریم سے ملنے آئے ہوئے تھے جب پریشے بیگم نے سب کے سامنے یہ بات کہہ دی۔ آپ لوگ مائرہ کو لے کر گئے تھے کیا گائنیکولوجسٹ کے پاس؟ مروہ کی طنز یا لہجے میں کہی گئی بات پہ سب نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ اگر اس کا بچہ نہ ہوا تو ضرور لے کے جاتے، صفورہ بیگم سنجیدہ لہجے میں گویا ہوئی۔ تو آپ میرال کو بھی خود ہی لے جائے نا، اگر زیادہ جلدی ہے تو۔ مروہ بیگم کی بات پہ سب خاموش ہو کے رہ گئے۔ وہ لوگ گھر واپس آ چکے تھے۔ میرال کچن میں چائے بنا رہی تھی جب مروہ بیگم زوردار آواز میں منیب سے بولی، میری بیٹی کی تو جڑیں مضبوط ہو گئی ہیں، اسے کس بات کا ڈر ہے؟ اب ڈرنا اب ان لوگوں کو چاہیے، اور سمجھا دو اپنی بیوی کو، اگر دوبارہ اس کی ماں یا خالہ نے اس لہجے میں بات کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ تم میں کس بات کی کمی ہے؟ کمی ہے تو میرال میں ہے جو تمہیں اولاد تک نہ دے سکی، لیکن ہم نے بھی کچھ نہیں کہا۔ اگر یہی روش رہی نا، اس کی تو جیسے آئی ہے ویسے ہی جائے گی۔ میرال کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کے فرش پہ گر رہے تھے۔ اس نے آنسو صاف کیے اور چائے مگ میں ڈالنے لگی۔
ہم دوسروں کی بیٹیوں کے ساتھ ایسا کرتے ہوئے یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ بھی کسی کا لگتے جگر، کسی کی آنکھوں کا تارا ہے، جو سب چھوڑ کے ایک کشتے رشتے سے بندھی ڈور میں جکڑی ہماری ساری کڑوی کسیلی باتیں برداشت کرتی ہیں۔ کم از کم ان سے اپنا رویہ تو ٹھیک کر لیں، لیکن نہیں، یہی سب جب اپنی بیٹیوں کے ساتھ ہوتا ہے تو کیسے دل تڑپ اٹھتا ہے۔ لیکن اس وقت سب سے رو رو کے یہی کہا جاتا ہے کہ ہم نے تو کبھی کسی کے ساتھ برا نہیں کیا، تو ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ اس وقت ہم اس تسلی دیتی لڑکی کو بھول جاتے ہیں جس کے ساتھ یہ سب کرتے ہیں۔ یہ دنیا مکافات عمل ہے، یہاں جو بویا جاتا ہے وہی کاٹا بھی جاتا ہے۔ آج کا دن تو قیامت کی طرح گزرا، نہ جانے کیا بات تھی، ہر بات پہ رونا آیا۔ مروہ بیگم محلے کی ہر عورت کے سامنے اب بات بات پہ میرال کو کچھ نہ کچھ کہہ دیتی، جس کا رزلٹ یہ نکلا وہ عورتیں ادھر سے اٹھ کے بیٹھی اور یہاں سے سیدھا صفورہ بیگم اور پریشے بیگم کے پاس پہنچ جاتی اور بڑھا چڑھا کے بات کو پیش کرتی۔ ایک بار پھر دونوں طرف نفرت کا بازار گرم ہو رہا تھا۔ میرال نے منیب اور مروہ سے کچھ دن میکے رہنے کی اجازت لی تو مروہ بیگم مائرہ اور حریم کو بھی اپنے گھر لے آئیں۔ میرال بہت چپ چپ رہنے لگی تھی، وہ ڈپریشن کا شکار ہو رہی تھی، اور ایک دن تو اس کا بی پی اتنے ہائی لیول پہ چلا گیا کہ کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا۔ مائرہ اور حریم کو ہفتہ بعد ہی مہراب واپس لے آیا تھا، لیکن میرال کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، وہ ابھی واپس نہیں جانا چاہتی تھی اور نہ ہی وہاں سے کوئی اسے لینے آیا تھا۔ صفورہ بیگم اسے گائنیکالوجسٹ کے پاس بھی لے گئی، اس کی رپورٹس نارمل آئی تھیں اور ڈاکٹر نے ہسبینڈ کے ٹیسٹ کروانے کا کہا۔ میرال ان سارے حالات سے بہت ڈسٹرب تھی۔ جب سے وہ یہاں آئی تھی منیب نے ایک بار بھی کال کر کے اس کی طبیعت کا نہ پوچھا، اور نہ ہی یہ زحمت مروہ بیگم نے کی۔ کوئی ضرورت نہیں خود سے واپس جانے کی، مائرہ کو تو مہراب خود لے آیا، اور منیب نے یہاں آنا تو دور کی بات تمہاری طبیعت تک بھی نہیں پوچھی۔ پریشے بیگم مائرہ کو دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ میرال خاموشی سے اٹھ کے اپنے کمرے میں چلی آئی، جبکہ مائرہ اگلے دن اپنے میکے پہنچ گئی اور ماں کو ساری بات بتا دی۔ تمہیں بھی اب واپس جانے کی ضرورت نہیں جب تک وہ واپس نہیں آتی۔ لیکن امی، مہراب کیا سوچے گا؟ سوچتا رہے جو سوچے گا، اپنی بہن کو تو وہ سمجھا نہیں سکتا۔ لیکن امی، اس طرح تو پھر سے جھگڑا ہو جائے گا اور مہراب بھی ناراض ہو جائے گا مجھ سے۔ تم فکر نہ کرو اس بات کی، اب تمہیں وہ سر کے بل لینے آئے گا۔ تمہاری جڑیں کھوکھلی نہیں ہے میرال کی طرح، اس ننھی گڑیا کے آنے سے تمہارے قدم اب مضبوط ہو چکے ہیں۔ وہ آخر اترا کس بات پہ رہے ہیں؟ خود گئی تھی رہنے کے لیے وہاں اور واپس بھی خود ہی آتی۔ لیکن نہیں، وہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہر بار ہم ان کے آگے جھکیں، لیکن ایسا نہیں ہوگا، اب جھکنے کی باری ان کی ہے نہ ہم کہ ہماری۔ مروہ بیگم ننھی حریم کو دیکھتے ہوئے تکبر سے بولی۔ مہراب اور منیب جاب پہ تھے، اس لیے مہراب کو پریشے بیگم نے بتایا کہ مائرہ واپس نہیں آئی، تو مہراب نے مائرہ کو کال کی، تم واپس کیوں نہیں گئی؟ میرال سے کبھی کیا آپ نے یہ سوال؟ مائرہ دوبدو بولی۔ ماں کی دی ہوئی شے پہ وہ اترا رہی تھی شاید۔ تمہارا بھائی اسے لینے آتا اور وہ نہ جاتی تو یہ سوال میں پوچھنے کا حق بھی رکھتا اسے، اور تمہیں تو میں خود واپس لایا تھا۔ بڑا احسان کیا ہے نا مجھ پر، مائرہ طنزیہ لہجے میں بولی۔ یہ تم کس لہجے میں مجھ سے بات کر رہی ہو؟ جس لہجے میں تم کر رہے ہو۔ مائرہ کی بات پہ مہراب کو کافی غصہ آیا اور اس نے فون بند کر کے پریشے بیگم کو کال کی۔ امی، وہ نہیں آئے گی اب۔ کیوں؟ میرال جائے گی تو وہ بھی آئے گی، یہ شرط رکھی انہوں نے۔ ایسے کیسے واپس بھیج دے میرال کو؟ مہراب کی بات پہ پریشے بیگم آگ بگولا ہو گئی۔ جب سے وہ یہاں آئی ہے کسی نے پلٹ کے اس کا پوچھا تک نہیں، منیب نے بھی ایک بار کال نہیں کی اسے، اتنی بیمار رہی اسے پوچھا تک نہیں، اور وہ مائرہ میسنی، اسے تم خود واپس لائے تھے، وہ کیوں پھر وہاں جا کے بیٹھ گئی؟ بیٹی پیدا کر کے کیا سمجھتی ہے؟ وہ جو کرے گی ہم اس کے آگے سر جھکا دیں گے۔ خبردار، جو تم نے آئندہ اسے کال بھی کی تو میں بھی دیکھتی ہوں کتنا عرصہ وہاں رہتی ہے۔ جی امی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، میری بہن کوئی لاوارث نہیں ہے، ابھی میں زندہ ہوں۔
महराब की तसल्ली पे परीशे बेगम के दिल में भी ठंड पड़ी थी और यूं एक बार फिर से उनके रिश्ते में सर्द जंग शुरू हो गई। मियाँ और बीवी का रिश्ता हमेशा किसी तीसरे की वजह से ही खराब होता है, और वो तीसरा चाहे उसकी माँ ही क्यों ना हो। ये हमारे माशरे की एक तलख हकीकत है। तू मुझको जोर दे यारब, मैं खुद को तोड़ बैठा हूँ। कई हफ्तों, महीनों और महीने सालों में तब्दील हुए, लेकिन ना उधर से किसी ने कोई बात की और ना इधर से। सुनने में आया था कि मुनीब का किसी लड़की से बहुत गहरा अफेयर चल रहा है और वो शादी भी करने वाला है इससे। पूरे 5 साल बाद फिर से सब लोग जमा हुए किसी हतमी नतीजे पर पहुंचने के लिए। हरीम अब 5 साल की हो चुकी थी। वो अपने बाप को जानती तक ना थी। मरवा बेगम और उसकी औलाद कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं थी। अपनी इतनी बार पंचायत बैठाई लेकिन कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं था। आखिरकार दोनों तरफ से अदालत की तरफ रजू किया गया। मायरा भी अब तो महराब से अलहदगी चाहती थी। महराब ने हर तरह से इन्हें कायल करने की कोशिश की, लेकिन वो कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं थे। एक दो बार तो वो खुद उनके घर भी गया, लेकिन मुनीब ने उसे अंदर नहीं जाने दिया और धक्के दे के बाहर निकाल दिया। अदालत के हुक्म पे महराब ने डाइवोर्स पेपर्स दिए और मायरा को तलाक दे दी। बच्ची भी माँ को दे दी गई और मेराल और मुनीब की भी अलहदगी हो गई। मरवा बेगम का ताल्लुक अपने मेके से मुकम्मल तौर पे टूट चुका था। अगर रिश्तों को तोड़ने का सोचो तो वो वाकई ही टूट जाते हैं। परीशे बेगम ने महराब के लिए लड़की देखनी शुरू कर दी थी। आखिरकार इनको इनकी पसंद के मुताबिक बहू मिल ही गई और एक ही महीने के अंदर अंदर महराब की दूसरी शादी कर दी गई। मरवा बेगम की कहाँ पीछे रहने वाली थी। इन्होंने भी मुनीब की पसंद की लड़की से मुनीब की शादी कर दी। अब मिराल और मायरा ही रह गई थी। इस सारे वाक़े का मिराल पे बहुत गहरा असर पड़ा और वो हर वक्त चुप ही रहती थी। परीशे बेगम की एक कज़न थी जिसे मिराल बचपन से ही बहुत पसंद थी, लेकिन मिराल का रिश्ता बचपन से मुनीब के साथ हो चुका था, इसलिए इन्होंने अपने दोनों बड़े बेटों की शादियां कर दी थी। अब इनका एक ही छोटा बेटा था जो कि मिराल से काफी छोटा था। उसकी माँ ने मिराल के लिए अपनी ख्वाहिश का इजहार किया तो वो फौरन मान गया। यूं मिराल का रिश्ता ऐसी जगह से आया जहां किसी को तवक्का ही ना थी। बेशक अल्लाह ताला अपने बंदों पर उनके वजन से ज्यादा बोझ नहीं डालता। काफी सोचो बचार और लड़के से अच्छी तरह पूछने के बाद आखिरकार मिराल का रिश्ता भी तय हो गया और शादी की डेट भी फिक्स हो गई। दुल्हन बन के मेराल पे बहुत रूप आया था। दोनों एक साथ बैठे बहुत प्यारे लग रहे थे। आखिरकार मेराल रुखसत होके अपने ससुराल चली गई। मेहराब को भी अल्लाह ताला ने चांद जैसे बेटे से नवाजा। अल्लाह तबारक अल्लाह फरमाता है, बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। इनकी भी मुश्किलात दूर हो चुकी थी। दोनों बहन भाई जिंदगी के इस नए सफर पे बहुत खुश थे। मुनीब के यहाँ भी बेटी हुई थी। अब मायरा और हरीम ही बाकी थे। मायरा का भी कुछ दिन तक निकाह था बहुत सादगी से। इन लोगों को अब समझ आ गई थी कि रिश्ते कैसे निभाए जाते हैं। मियाँ और बीवी को हमेशा अपना झगड़ा अपने तक ही महदूद रखना चाहिए। इसमें अपनी फैमिली को इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए और फैमिली को भी चाहिए वो अपना किरदार मुस्बत रखें, क्योंकि साजिशें रिश्ते तोड़ती हैं, जोड़ती नहीं। वरना नताइज ऐसे भी आ सकते हैं, क्योंकि दरमियान में कोई आ जाए तो ग्रहण लग ही जाता है।